بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسماء الحسنہ کا ایک خوبصورت پیغام لے کر اور اس کے مجربات لے کر آپ کے سامنے حاضر خدمت ہیں۔ آپ کی فون کالز اور مسلسل اپنی پریشانیوں کے لیے رابطہ اس بات کا اظہار ہے کہ آپ پروگرام کو بڑی دلچسپی سے دیکھتے اور سنتے ہیں۔ اللہ رب العالمین اپنے اسماء کی برکات عطا فرمائے۔ آج جو اسم مبارک لے کر حاضر ہوئے ہیں وہ ہے العظیم، یا عظیم، اے عظمت والے۔ اللہ اپنی شان میں ہر لحاظ سے بلند و بالا ہے، اس کی عظمت اور غلبہ ہر چیز پر حاوی ہے۔ اس کی عظمت اور کبریائی منفرد نوعیت کی ہے، اور جو چیزیں اس کی ہیں وہ بھی عظیم ہیں۔ اس کا ہر کام عظمت والا ہے۔ اللہ عظیم ہے ارض و سما کا مالک ہونے میں، اللہ عظیم ہے مخلوق کو رزق دینے میں، اللہ عظیم ہے سب سے زیادہ پاک اور منزہ ہونے میں، اللہ عظیم ہے عزت اور غلبے میں۔ اس کے اعداد 1020 ہیں اور اس کی خاصیت جمالی ہے۔ ناظرین کرام، آئیں اس کے مجربات سے آگاہ ہوتے ہیں۔ مال سے متعلق ہر مشکل کا حل، ایسی مشکلات جن کا تعلق مال سے ہو، یعنی غربت، افلاس، تنگی، رزق یا بے روزگاری ہو اور مال کے حصول میں رکاوٹ آتی ہو، تو ایسے شخص کو چاہیے کہ 40 روز تک اسم مبارک کو روزانہ 12,000 مرتبہ پڑھے، بے شک اس کی مشکلات حل ہو جائیں گی۔ جو لوگ باوجود مال کی کمی کے حقارت کی نظر سے دیکھتے تھے وہ عزت کرنے لگیں گے۔ اگر کسی کو اپنی قابلیت کے مطابق عہدہ نہ ملتا ہو تو وہ انشاءاللہ اس اسم مبارک کی بدولت ملازمت بھی حاصل کر لے گا اور اس کو مقاصد میں کامیابی ملے گی۔ ناظرین کرام، اگر کوئی شخص مختلف مقاصد کے لیے، جو کامیابی حاصل کرنے کے لیے اسم مبارک کو پڑھنا چاہے، تو اگر کوئی شخص ہر روز بعد نماز ظہر 101 بار اسم مبارک کا ورد کر کے دعا مانگے تو اللہ اس کی مرادیں پوری کرتا ہے اور مقاصد میں کامیابی عطا کرتا ہے، لوگوں میں اس کی قدر و منزلت بھی بڑھ جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص جزام یعنی کوڑ، کینسر کے مرض میں مبتلا ہو تو اس کو ہر روز یا عظیموں کا ورد کر کے پانی پلایا جائے تو چند روز کے بعد اس بیماری سے بتدریج نجات مل جائے گی۔ پیٹ درد ہونے کی صورت میں اسم مبارک کو 11 مرتبہ باوضو حالت میں پڑھ کر پانی پر دم کریں اور پانی پی لیں، انشاءاللہ پیٹ درد جاتا رہے گا اور مکمل طور پر آرام آ جائے گا۔ اسی طرح ناظرین کرام، یہ یا عظیموں کا وہ عظیم اسم مبارک ہے جو انسان کو عزت اور عظمت عطا فرماتا ہے۔ اس اسم مبارک کا عامل بننے کے لیے اس اسم مبارک کو 12,500 مرتبہ روزانہ 40 دن تک پڑھیں، اس کے بعد اس کے تعویذات آپ دوسروں کو دے سکتے ہیں۔ اس کے تعویذات کے حصول کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ عظمت والا رب ہمیں ہر طرح کی پریشانی اور مصیبتوں سے نجات عطا فرمائے۔